बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं एम ए शहजाद खान साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, इंटरनेशनल पामिस्ट हैं, इल्म जफ़र और इल्म सात पर मुकम्मल अबूर हासिल रखते हैं। 35 साल का एक्सपीरियंस है और साथ साथ एडवोकेट भी हैं। आज मैंने एम ए शहजाद खान साहब से बात करनी है जी, ईरान इसराइल ने जो हमला किया है ईरान पर, इसका क्या मुस्तकबिल है और ये जंगें कब तक चलेंगी और दुनिया में कहाँ कहाँ जंगें लगने की उम्मीद है और किन नामों वाले ममालिक हैं जहाँ पर ये जंगें लग सकती हैं। एम ए शहजाद खान साहब से ही बात करते हैं और इनसे पूछते हैं जी, ये जंगें कहाँ कहाँ लगने की उम्मीद है और इससे कहाँ कहाँ मुतासिर होगा। एम ए शहजाद साहब से ही बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अच्छा सर, सवाल तो आपने सुन लिए, ओपनिंग में मैंने बता दिया। अब आप बताएं कि ये ईरान और इसराइल वाली, जो इसराइल ने हमला किया ईरान पर, इसका आपको क्या लगता है कि जी ये जंग सर्जिकल स्ट्राइक है या ये जंग तक आगे जाएगी, या इसका क्या हो सकता है इसका? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल ihsan। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। मैं इंटरनेशनल पामिस्ट एस्ट्रोलॉजर एंड एडवोकेट एम ए शहजाद खान। इजराइल ने ईरान पे हमला कर दिया 13/6/2025। तमाम डिजिट्स को काउंट करें, 19 बनता है, 1 और 9 10 और 1 नंबर यानी कि सूरज का। अगर हम गौर करें तो मैंने कहा था कि 7 जून को मरीख जो है वो सूरज में आ जाएगा। सूरज में मरीख जंगजू से आ रहा है और वो सूरज में आ रहा है, शेर की कठार में। तो मैंने कहा था कुछ दुनिया में तमाशा होगा। और फिर ये कहा कि जहाज भी गिरेंगे, मुसाफिर जहाज भी हो सकता है, कार्गो भी, जंगी, ये वो मिसाइल सब। मैंने कहा जून के महीने में तमाशा होगा और अहम हस्तियां भी एक्सपायर होंगी। अभी तो इंडिया का जहाज ही गिरा था, अलिफ से इंडिया। और अलिफ आइन लाम ये वाले जो भी ममालिक हैं दुनिया में, इन्होंने तमाशा लगाया हुआ, इनकी वजह से लगा हुआ, या ये कह लें सितारों की वजह से लगा। इनमें अब अगर देखें, अलिफ इजराइल है, इंडिया है अलिफ से। और अब देखें इंडिया को भी अगर गौर करें, इंडिया ने जब हमला किया तो मैंने कहा था इंडिया जंग हारेगा। और इंडिया ने बड़ी तैयारी की थी कि हम पाकिस्तान को मारेंगे। उसमें SU-400 कोई रेडार सिस्टम भी था उसके पास। वो सोच रहा था कि हम पाकिस्तान को मारेंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो जैम भी कर दिया और हमने रफेल गिराया और जंग जीत गए। ये 2025 है। 2025 के डिजिट्स को काउंट करो, 9 बनता है। पिछले साल 2024 था, 2024 के डिजिट्स को काउंट करो, 8 बनता है। वो लड़ाई का घर था, ये तो मरीख का घर है, जंगजू स्यारे का घर। 2025 में पूरी दुनिया में नो डाउट लड़ाइयाँ हैं, लेकिन ये नहीं कि थर्ड वर्ल्ड वार हो जाएगी, ऐसी बात नहीं है। पैसे की लड़ाई है सारी, है। पिछले साल भी मैंने बता दिया। अभी जो मौजूदा सूरत हाल में अगर हम देखें तो जो मरीख आया है सूरज में, वो ल्यू में आया है, जिसकी वजह से जून का महीना बहुत ज़्यादा, मैंने कहा था कि गलत होगा। इसमें बड़ी प्रॉब्लम्स भी आप देखेंगे, मुश्किलात देखेंगे, लड़ाइयाँ देखेंगे, झगड़े देखेंगे दुनिया में। अभी मैं कुछ कल भी मैंने एक प्रोग्राम में बताया था, कुछ डेट्स हैं जो मैंने कहा था कि 13 तारीख से 16 तारीख अच्छी नहीं है जून की दुनिया के हवाले से। उसके बाद जो है वो 20 से 23 तारीख दुनिया के हवाले से अच्छी नहीं है। 28 से 30 तारीख जून की दुनिया के हवाले से अच्छी नहीं है, जिसमें मिसाइल, जहाज, बहरी बेड़े, जलजले, आतिशफशां, आग, स्टॉर्म्स, क्लाउड ब्लास्ट, कुछ भी, और बड़ी बड़ी अहम हस्तियाँ जाएंगी, एक्सपायर भी होंगी। ये बड़ा अपने हाथ से हम जो है खुद ही गड्ढा खोद रहे हैं और बस क्या कहें। अब बात है अहम, ये जो आज जो तारीख है 13 जून से ऑनवर्ड 30 जून तक, कौन से ममालिक को ख़तरा रहेगा? अलिफ, आइन, लाम और ये वाले ममालिक हैं। कौन से लोग एक्सपायर हो सकते हैं, कौन से अल्फ़ाबेट के, जो क्या कहते हैं, अल्लाह ना करे दुनिया में कोई भी हो, चाहे वो फौजी हो, सिविलियन हो, वज़ीर हो, कोई मशीर हो, कोई क्या कहते हैं सदर, वज़ीर आज़म, बादशाह हो। ऐसा हो सकता है, अल्लाह ना करे।
وہ بے اور واو والے، وہ پے اور غین والے، وہ زیڈ اور این والے، وہ فے والے، وہ جیم خے اور داف والے، یہ ہو سکتے ہیں. اور الف عین لام اور یہ والے جو لوگ ہیں یہ پھٹا کریں گے. اور ایک بات اور بتا دوں، جو میں نے الفابیٹس بتائے ہیں ان میں تو یہ ایکسپائر بھی ہو سکتے ہیں، ان میں ممالک بھی شامل ہیں، اس میں میزائل بھی شامل ہیں، بیڑے ہوں، بحری یا کیا کہتے ہیں جہاز ہوں، کچھ بھی ہو، یہ بھی ان نام والے جو ہیں جس سے جو بھی جس کا کوئی نام شامل ہوتا ہے تو ایک تو وہ بھی ایکسپائر ہو سکتے ہیں، اس میں انسان بھی ہو سکتے ہیں، ان ممالک نام سے شروع ہونے والے ممالک میں کچھ ہو سکتا ہے، شہروں میں اسٹیٹس میں کچھ ہو سکتا ہے، اللہ نہ کرے. لیکن یہ کون کر سکتے ہیں؟ یہ کریں گے الف عین لام اور یہ والے، ممالک کہہ لیں، لوگ کہہ لیں، یہ کر سکتے ہیں، نون اور زے والے بھی کر سکتے ہیں. ایسا اللہ نہ کرے ہو سکتا ہے ان ڈیٹس میں. لیکن ایک بات اور بتا دوں، یہ جو الف عین لام اور یہ الف عین لام یہ چار جو حروف میں بتا رہا ہوں، ان کی وجہ سے پوری دنیا میں جو ہے امن نہیں اس وقت خراب ہوا، امن خراب ہو گیا انہیں کی وجہ سے. اور جو زیادہ زور دکھاتا ہے، یعنی کہ نا گنا ویلنے جو پاؤ بار بار کھاتا منہ ادھر کر لو تو ہاتھ پہ جڑنا ویلنے جو بھی آئے تو اپنی بانہ کٹی کر. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایکشن کا ریئیکشن تو ہوتا ہے. اب دیکھیں انڈیا نے الف سے ہے اور میں نے کہا تھا ان کو مار پڑ جائے گی اور اس نے بڑی برے طریقے سے مار کھائی. اسرائیل الف سے ہے. پورے دنیا میں جو ملک ہیں سارے انہوں نے کہا کہ یہ اسرائیل نے زیادتی کی ہے اور مذمت بھی کرتے ہیں. پاکستان بھی کہتا ہے مذمت کرتے ہیں، میں کہتا ہوں مذمت کرتے ہیں. یہ تو ایسا ہے. کیا اسرائیل کا انجام بھی انڈیا کی طرح ہوگا؟ جیسے انڈیا نے وہ ٹارگیٹڈ اٹیک کیے اور ہم نے پھر بتایا کہ ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے رافیل بھی گرایا اور اس کا اڑا دیا، Su-400 جیم کر دیا. تو اب آئرن ڈومز نے رکھا ہوا ہے اسرائیل نے کہ جو ایران نے 100 سے زیادہ میزائل پھینک دیے ہیں، داغ دیے ہیں، اور کیا اسرائیل تباہ ہونے جا رہا ہے؟ دیکھو ہمارے ملک پاکستان تو پوری قوم ایک جگہ کھڑی تھی جب ایران نے جب اس نے حملہ کیا انڈیا نے، اور اس کے بعد نہ ہمارے بادشاہ بھاگے نہ وزیر، ہم سارے ادھر تھے، فوج بھی ہم سارے ادھر تھے. اسرائیل کا جو نیتن یاہو ہے وہ بھاگ گیا ہے، وہ کہیں غائب ہو گیا ہے اپنی عوام کو چھوڑ کے. اور یہ تو ویسے ہی بگوڑے ہیں. اگر ہم یہودیوں کو دیکھیں، اگر آپ خود بھی غور کریں تو جب جرمن نے وہ ہٹلر کے دور میں ان کو مارا پیٹا تھا تو بھاگ گئے تھے. اور یہ تو آگے فلسطین میں جو انہوں نے ان کو پناہ دی اور آج ان پہ جو ہے ان پہ جینوسائڈ بھی کر رہے، ظلم کر رہے، اور خطے میں بدماشی کرنے کی کوشش کر رہے. چلو خیر، ابھی اتنا بہادر ہے کہ نیتن یاہو تو گیا باغ، ٹھیک ہے. اب ہونا کیا ہے؟ اب یہ نیتن یاہو تڑی یہ بھی کروا رہا ہے کہ جی یہ لڑائی 2-3 ہفتے رہ سکتی ہے. وہ تو میں نے ڈیٹیں اناؤنس کر دی ہیں. اب کیا آئرن ڈوم ایران کے میزائل روک سکتا ہے؟ میں بتا دوں آپ کو، جو حال Su-400 کا ہوا تھا انڈیا میں، جو پاکستان نے کیا تھا، ٹھوکا تھا، جیم کر دیا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں، جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ جو ایران ہے اس کے میزائل جو ہیں، جو بھی ہیں، ڈرون اٹیک کچھ بھی ہیں، وہ نقصان کر جائیں گے اسرائیل کا. دوسری بات یہ نو ڈاؤٹ کہ ایران پہ پریشر دیا جا رہا ہے کہ اپنا جو جوہری جو بھی آپ کرنا چاہ رہے ہیں پروگرام یا نیوکلر پاور جو آپ بننا چاہ رہے ہیں وہ ہم بننے نہیں دیں گے. کیا ایران جوہری پاور لے پائے گا؟ جوہری پاور بن جائے گا، یا یہ کہہ لیں نیوکلر پاور بن جائے گا، یا یہ کہیں کہ ایران جنگ جیت جائے گا، یا اسرائیل ایک الگ ریاست بن پائے گی؟ ایک سوالیہ نشان ہے. یہ میں بتا دوں، میرے ملک پاکستان میں بھی یہی رہا کہ لڑتے لڑتے ہوگی گم، ایک کی چونچ ایک کی دم. تو اسرائیل کو ملنا کچھ بھی نہیں ہے. پہلے تو چلو 2 سال پہلے کچھ چانس بن گیا تھا، سال پہلے کہ کچھ ممالک اس کو ماننا شروع کر گئے تھے، لیکن اس نے بےغیرتی اتنی کی ہے، اتنا آگے فرنٹ فٹ پہ گیا ہے، ایسا رویہ ایسا کیا ہے، مسلمانوں کو شہید کیا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی ریاست بن پائے. حاصل کچھ نہیں ہونا، اس جنگ میں نقصان اسرائیل کو زیادہ ہوگا، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں.
بہت شکریہ سر، ایم اے شہزاد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی پیشن گوئیاں سنی اور جو پیشن گوئیاں سچ ہوئی ہیں اس حوالے سے بھی بتایا، اور آنے والا وقت کیا ہوگا وہ اللہ ہی جانتا ہے جی، بالکل۔ خان صاحب کے ساتھ انشاءاللہ مزید ویڈیو چلتی رہیں گی۔ خان صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پہ پوری ویڈیو میں آپ کے ساتھ موجود تھا، اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں یا ان سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ مجھے اور خان صاحب کو اجازت دیجیے، بہت شکریہ سر، سلام پاکستان۔